हेलो तक ओ बाबल दियो करे आवाज लावण दी जा है या नहीं हां है संगे चल दे हां देखो लाओ कदे भाई कबीर पे पट के दो ने संगे ओए उन को पूछ हां भैया जी आप ठीक कर लियो ओए गोटे गोटे मुसाक गोटे अब गोटे मुसाक को गोटे गोटे अली जी का सम्मान यार मेरा ना ओए अहमद के गला क्यों संभाल कर रखा है टिकट हर गोल टिकट संभाल कर रखा है खैर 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 ओए सही जो मैं लपाऊ है भाई जी फोन है तस्वीर जो भी ला सकता है लियान जी सैयद भाई चोर कैसा गुजर रहा है भाई बड़ा जबरदस्त अच्छा लिफ्ट पे मजा है नहीं लिफ्ट वालों ने 120 रुपए जेब लिए लिफ्ट वालों ने 120 रुपए जेब लिए अच्छा यहाँ पे क्या चीज़ खा पी रहे हैं आप चाय पी रहे हैं सिर्फ चाय चाय वालों के साथ क्या कंप्रोमाइज हुई है आपकी नहीं नहीं उसके साथ किस तरह प्याली की कंप्रोमाइज हुई है बस बच्चा साथ कंप्रोमाइज भाई आपको टीबी तो नहीं है अच्छा जी भाई फरूक आप इस मामले में कोई बात करना चाहते हैं इसके अलावा आपने सारी बात मुका दी आपके हम पीछे सारी बात मुका दी जी तकीर भाई आप कुछ इस हवाले में कुछ बात करना चाहते हैं आप घोड़े पे सवार हुए हैं मजा आए आपको डर तो नहीं लग रहा था आप लिफ्ट पे बैठते बैठते हुए डर रहे थे क्या वजह जी भाई जी डॉक्टर साहब आपके घर वालों की क्या सूरत हाल है अच्छा तो क्या आपके मरीज आपको कॉल कर रहे हैं कॉल कर नहीं मोबाइल बंद तक रहे नहीं मतलब है आपने उनको कोई मतलब रेस्पॉन्स नहीं दिया है जी अर्शद साहब भाई मैं लिफ्ट पे निशा हो गया था अच्छा जी मुझे फारूक ने कहा है अच्छा जी हाथ बंदे हैं अच्छा जी जी विनी सर आप कुछ कहना चाहेंगे नहीं आप चाय पी रहे हैं या कॉफ़ी पी रहे हैं चाय पी रहे हैं अच्छा जी जी अहमद भाई आप कुछ बात करना चाहते हैं आप ये जींस वाली पैंट सुबह उतार के काटन के कपड़े लगाएंगे ना आप हिल क्यों रहे हैं जलजला आ रहे हैं चलो ठीक इसके अलावा कुछ कहना चाहते हैं जी भाई मुश्ताक आप क्या कहना चाहते हैं सोच इतनी नीचे कि हम इस मुकाम पे आ सकते हैं सही तेरी भेड़ कही अच्छा जी एक बार ऑफ कर इसको बाद में कर ले अच्छा जी हमने उसका नुकसान कर दिया कोई बात नहीं सही चलो बात तो करते रहे हमने बहुत एंजॉय किया बहुत अपनी लाइफ के अंदर ये फर्स्ट टाइम है कि हमने इतना एंजॉय किया है सही अली भाई ने बहुत मेहनत किया है सही बहुत मेहनत की है सही तो हमें इसने एग्री किया हमें इस मुतालिक अवेयरनेस दी है कि आप जो है ना मरीज रहे हमारे साथ क्योंकि एक बार अली यहाँ पे आ चुके हैं अच्छा मैं एक आपसे सवाल करना चाहता हूँ वो ये है कि नेक्स्ट ईयर के बारे में आपका क्या प्रोग्राम है हमारा इतना शौक है कि हम कहते हैं इससे
مزید ابھی ہم 4-5 دن کے ٹور کے لیے آئے ہیں مزید ہم دل کرتا ہے کہ ہم 15 دن یا 20 دن کے ٹور پہ آئیں اور انجوائے مکمل کریں اور جو مقامات ہم نہیں پھر سکے وہ میں اگلے جو ایئر ہے جی جی ہمیں وہ پھرنے چاہیے ہمیں دیکھنے چاہیے قدرت کے مناظر ہیں بہت مزہ آتا ہے بہت دیکھنے کے لیے یہ چیزیں جو اللہ نے بنائی ہیں انسان کے لیے بنائی ہیں وہ ہمیں چاہیے کہ ایسے مناظر دیکھنے چاہیے چلو ٹھیک ہے پھر آپ اس کے بعد چائے پینے کے بعد ملتے ہیں ٹھیک ہے اوکے اللہ حافظ اللہ حافظ انیت بھائی ہم آپ سے کوئی انٹرویو لینا چاہ رہے ہیں بھائی آپ اس ٹور کے متعلق کیا کہنا چاہیں گے یار اس ٹور کے متعلق میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یار جو انتظامیہ لوگ تھے نا وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوئے ہیں اس کے جو ان کے ساتھ انتظامیہ کے ساتھ جو دوست تھے نا انہوں نے ان کو صحیح فل سپورٹ ہیلپ نہیں کیا اس وجہ سے نا کچھ گاڑی کا مسئلہ بنا ہے اور کچھ دوستوں کی وجہ سے ہم تھوڑے کنفیوز ہوئے ہیں لیکن اس پہلی مرتبہ کا پروگرام تھا اس لیے نا صحیح دلچسپ پروگرام نہیں بن سکا کیونکہ نیا علاقہ تھا نئے لوگ تھے تو اس سلسلے میں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر جو آئیں گے جو ہم سے کمی کوتاہی کمروں کی ہوٹل کی کھانے پینے کی ہوئی ہے تو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر نہیں اور اس کے مزید آپ اس جگہ چیئر لفٹ کے متعلق اس جگہ متعلق کچھ کہنا چاہیں گے ہمارے کچھ دوست یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو آپ لوگوں نے 120 روپے بھرے ہیں تو یہ نا مطلب جائز نہیں ہے کہ مطلب ہے ان لوگوں نے ہم سے زائد پیسے میں دیے تو میرا جو خیال ہے کہ ان کا جو اس پہ اخراجات ہیں وہ زیادہ تھے تو بہت زیادہ مزہ ہے بہت زیادہ انجوائے کیا ہے اگر ہم پیدل آتے تو کم از کم 1-2 گھنٹے کا 1.5 گھنٹے کا سفر تھا تو ہم لفٹ پہ آ گئے جلدی آ گئے جہاں بیٹھیں گے چائے پیئیں گے چائے پی کے دوسرا نظام ذرا دیکھیں گے اگر پسند آیا تو ٹھیک ہے نہیں تو دوبارہ لفٹ پہ ہم واپس بھائی صاحب ہم آپ کے متعلق اس بات پہ ہم ایگری ہیں کیونکہ ایک ٹور بھائی کا لگ چکا ہے میرے چھوٹے بھائی کا اس کا کہنا یہ ہے کہ اس چیک لفٹ میں ہم نے 200 روپے بھرے تھے تو اس کے بارے میں اس سے اچھا ہوا نا کہ ہم سے 120 روپے لیے ہیں سر وہ تو یہ حالانکہ یہ ٹور سیزن تھا عید کا سیزن ہے زیادہ مہنگا ہونا چاہیے 120 روپے کوئی زائد تو نہیں ہے نارمل بہت اچھی جی کوئی اور اس کے مطلب کچھ کہنا چاہ رہا ہے نہیں مزید جی ہماری چائے فلال بھائی آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گے اچھا ہماری جو چائے لے لی ہے اس کی آپ ویڈیو علی بھائی آپ کو کچھ انٹرویو لینا چاہتا ہوں یار میں سیریس موڈ میں آپ کو انٹرویو لینا چاہتا ہوں ہاں جی آپ بولیں تو آپ اس سفر کے مطابق آپ اس ٹور کے مطابق کیا کہنا چاہیں گے اے جھگڑا مستاق بھائی آپ میری چاہ رکھا ہے مستاق بھائی یہ دکھا پنے نے کی پارٹی بھائی بیچ ہلو ہتھیار لگا دیا تھوڑی سی اس بارے میں کچھ معلومات تو ہم بھی ہمیں 70 بھائی سے بھی انٹرویو لینا چاہیے کیونکہ آئی تھنک 70 بھائی سے ٹور سے کچھ زیادہ سیٹسفائی نہیں ہے آئی تھنک سیٹسفائی نہیں ہے تو اس سے میں آپ سے کچھ انٹرویو لینا چاہوں گا تھینک یو اس کے متعلق اس کے بارے علاوہ اور کچھ نہیں کہنا چاہیں گے تھینک یو تھینک یو تھینک یو میں کچھ فاروق بھائی آپ اس کے متعلق ٹور کے متعلق کچھ کہنا چاہیں گے سفر کے متعلق کچھ کہنا چاہیں گے آپ اس جگہ کے متعلق آپ جو ہے نا مری کے متعلق اجودھیا کے متعلق کچھ کہنا چاہیں گے اس چیئر لفٹ کے متعلق آپ مزید پلیز آپ جو ہے نا ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں ٹھیک ہے میں تو یہ کہنا چاہوں گا بولیں گے الحمد للہ بہت اچھا سفر ہوا اور سب جو دوست تھے آپس میں بہت ہی اچھا ہمارا وقت گزرا اور یہ جو ہم ادھر سفر کیا پیدل سفر کرتے تھے ڈیڑھ گھنٹے کا سفر اور یہ تو سفر مقصد آدھے گھنٹہ کیا ہوا لفٹ پر نہ آتے تو تقریباً 1.5 گھنٹے کا 2 گھنٹے کا سفر ہوتا اور یہ بھی اللہ کا شکر ادا کریں سب دوست جنہوں دوستوں نے یہ پروگرام کیا ہے سب دوستوں کے لیے دعا کریں اور اللہ پاک اس کی زندگی میں برکت ڈالے اور سب سارے گندے اگر میں آپ کے ساتھ جو ہے سفر کرنے والوں سے میں نے
سنا ہے کہ آپ نے بہت انجوائےمنٹ ان کو دی ہے, آپ نے بہت خوش رکھا ہے, تو کیا واقعی آپ جو جوکر ہے آپ مزاحیہ فنکار تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں مزاحیہ فنکار نہیں ہے, ویسے دوست جب گھر سے نکلتے ہیں 10-12 تو ایک دوست ہونا چاہیے جس کو جس صاحب کرے حساب کتاب. ہماری اردو ختم ہو گئی ہے, ہماری تعلیم تھوڑی سی کم ہے. آپ ایسا کہیں ہر چیز کا انٹرویو لیں, میں تھوڑی سی چائے پی لوں. آپ میں اس طرح کے لفظ اڑ جاتے ہیں, میری چائے کی طرح آپ کی چائے مل جائے گی.